الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير الحمد لله الذي رفع السماء بقدرته ودحى الأرض بمشيئته وخلق الخلائق بإرادته واستوى على العرش كما يليق بجلاله وعظيم سلطانه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وعلى أصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وقال النبي صلى الله عليه وسلم أي عرى الإسلام أوثق قال الجهاد في سبيل الله قال وحسن وما هو به قالوا الصلاة قال وحسنة وما هي بها قالوا الحج قال وحسن وما هو به قالوا الصيام قال وحسن وما هو به قال الله ورسوله أعلم قال إن أوثق عرى الإسلام الحب لله والبغض لله وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم فيما يرويه عن ربه تبارك وتعالى وجبت محبتي للمتحابين فيا وجبت محبتي للمتزاورين فيا وجبت محبتي للمتجالسين فيا وجبت محبتي للمتبادلين فيا او كما قال میرے محترم بھائی اور دوستو اللہ تعالیٰ نے اس دنیا کو امتحان کی جگہ بنایا ہے اور اس میں زندگی گزارنے کے لیے ہمیں اور اس امتحان میں پاس ہونے کے لیے ایک راستہ عطا فرمایا ہے جس کا نام اسلام ہے اسلام زندگی گزارنے کا وہ راستہ ہے جس پر چل کر انسان دنیا میں بھی کامیاب ہوتا ہے اور آخرت میں بھی کامیاب ہوتا ہے ان الدین عند اللہ الاسلام کامیابی کا ایک راستہ ہے اسلام کوئی نہیں اسلام پہ چلتا تو کیا ہوگا وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ تو اسلام پہ نہیں چلے گا تو وہ قبول نہیں ہوگا وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ وہ آخرت میں ناکام ہو جائے گا جو اسلام پہ کچھ وہ تو مانتا ہو پر چلتا نہ ہو جیسے میں اور آپ ہیں کہ اسلام کو مانا پر کرتے اپنی مرضی ہیں اسلام کو مانا پر چلتے اپنی طبیعت پر ہیں تو ان کے لیے اللہ کا فرمان ہے وَلَنُذِيقَنَّهُمْ مِنَ الْعَذَابِ الْأَدْنَى دُونَ الْعَذَابِ الْأَكْبَرِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ میں انہیں بڑا عذاب نہیں دوں گا میں انہیں چھوٹا عذاب دوں گا تاکہ یہ واپس آ جائیں میرے محترم بھائیو اور دوستو یہ نتیجہ یہاں نہیں نکلے گا کہ کون کامیاب کون ناکام یہ نتیجہ موت پہ نکلے گا کہ جب اللہ کو راضی کرنے والا مرتا ہے تو ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا جو اللہ کو رب مان کر جم گئے تتنزل علیہم الملائکہ تو موت کے وقت فرشتے نظر آتے ہیں جنت کے فرشتے خوبصورت چہرے خوشبودار لباس وہ آتے کہتے ہیں لا تخافو تیری موت آ رہی ہے تجھے آگے آنے والے حالات کا ڈر ہے لا تخافو ڈرو نہیں تیری قبر کی روشنی کے فیصلے ہو گئے تیرے میدان محشر میں عرش کے سائے کے فیصلے ہو گئے تیری جنت کے فیصلے ہو گئے لا تخافو ڈرو نہیں ڈرو نہیں دو چیزیں ہوتی ہیں ایک ڈر ہوتا ہے کہ وہ آئندہ کیا ہوگا
ایک غم ہوتا ہے بیوی چھوٹ رہی بچے چھوٹ رہے ماں باپ چھوٹ رہے بہن بھائی چھوٹ رہے دوست احباب چھوٹ رہے گھر چھوٹ رہا ہے تو آگے کہتے ہیں ولا تحزنوا ولا تحزنوا غم بھی نہ کر کیوں کہ چند دن کے بعد وہ بھی تجھ سے آ کر مل جائیں گے بلکہ تو اور سنو اچھے ہو تمہیں بشارت ہو خوش ہو جاؤ موت پہ نتیجہ نکل رہا ہے دنیا کا نتیجہ تو سامنے آ جاتا ہے مال بنایا بڑے بڑے گھر بن گئے مال بنایا بڑے بڑی گاڑیاں آ گئیں لیکن ایمان بنایا تو اس سے کیا ہوا تقویٰ بنایا تو اس سے کیا ہوا عمل بنایا تو اس سے کیا ہوا نظر نہیں آ رہا تو اب نظر آنا شروع ہو گیا اب شروع تو خوشخبری ہو کس کی بالجنہ جنت کی اللتی کنتم توعدون جس کا تمہارے ساتھ وعدہ تھا نحن اولیاؤکم فی الحیات الدنیا و فی الآخرہ ہم تمہارے دنیا اور آخرت کے دوست ہیں ولکم فیہا ما تشتہی انفسکم ولکم فیہا ما تدعون جو اب چاہو گے ملے گا جو تمنا کرو گے پوری کی جائے گی تمہاری ہر تمنا کو اللہ پورا کرنے والا ہے نزلا من غفور الرحیم یہ تیرے غفور الرحیم رب کی طرف سے مہمان نوازی ہے اور جب غلط راستوں پہ زندگی گزرتی ہے اور اپنے ذمے لوگوں کے حقوق لے کے مرتا ہے اور ظلم و ستم لے کے مرتا ہے تو ان کے لیے بھی موت آتی ہے ان کے لیے بھی فرشتے اترتے ہیں لیکن ان کے لیے کیسے اترتے ہیں وَلَوْ تَرَا اِذْ يَتَوَفَّ الَّذِينَ كَفَرُ الْمَلَائِكَ فَيَضْرِبُونَ وُجُوهَهُمْ وَأَدْبَارَهُمْ دیکھو اگر میں تمہیں دکھاتا تمہارے کلیجے پھٹ جاتے اللہ کہتا ہے دیکھو دیکھو جب میرا نافرمان مرتا ہے تو فرشتے آ کر اس کے منہ پر بھی مارتے ہیں پشت پر بھی مارتے ہیں اور اس کی پٹائی ہو رہی ہوتی اور میں نے ایک آدمی کو مرتے دیکھا اس کا وجود 100 کلو سے اوپر اس کا وزن تھا وہ چارپائی پر سکرات داری تھے موت کا کیفیت آ رہی تھی تو اس کے جسم کو ایک جھٹکا لگتا تو اس کا سارا جسم بستر سے اٹھ جاتا تھا پورا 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 جسم بستر سے ایسے اٹھ جاتا تھا کوئی 2 انچ اس کا پورا جسم بستر سے ایسے اٹھتا تھا اور پھر وہ گرتا تھا اور تھوڑی دیر کے بعد پھر اس کا وجود ایسے اٹھتا تھا اور پھر گرتا تھا میں 3 دفعہ سے زیادہ وہ منظر دیکھ نہیں سکا میں بھاگ گیا اسپتال سے بھاگ گیا اور میرے اوپر کئی دن اس کی دہشت داری رہی کہ میں وہ منظر دیکھ نہ سکا کہ 100 سوا 100 کلو کا جسم یوں اٹھتا تھا اور یوں گرتا تھا یوں اٹھتا تھا یوں گرتا تھا والملائکۃ یضربون وجوہہم وادبارہم فرشتوں کی مار پڑ رہی ہے فرشتوں کی طرف سے ان کو سزا دی جا رہی ہے پھر موت کے بعد جب اٹھایا جائے گا تو کامیاب کے سیدھے ہاتھ میں پرچہ آئے گا وہ کہے گا میں کامیاب ہو گیا اس کی نیکیوں کو تولا جائے گا اس کی نیکیاں بڑھ گئیں تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے اعلان ہوگا فلاں آدمی کامیاب ہو گیا کامیاب ہو گیا اس کامیابی کے اعلان کے ساتھ ہی اللہ تعالیٰ کی طرف سے اعلان ہوگا یحلون فیہا من اساور من ذہب ویلبسون ثیابا خضرا من سندس و استبرق متکئین فیہا علی الارائک نعم الثواب وحسنت مرتفقا میرے بندے کو خوبصورت لباس پہناؤ خوبصورت جوڑے پہناؤ خوبصورت اس کی شکل بناؤ اس کو یوسف کا حسن دو آدم کا قد دو اور عیسیٰ کی عمر دو محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق دو ایوب کا دل دو اور داؤد کی شیریں زبان دو وہ اعلان اس اعلان پر وہ جب اس کا قد بڑھے گا حسن و جمال ہوگا تو ایک نعرہ لگائے گا اقرؤوا کتابیا لوگو آؤ میرا پیپر پڑھو دیکھو آج میں کامیاب ہو گیا وہ کہیں گے تو کیسے کامیاب ہوا وہ کہے گا انی ظننت انی ملاق حسابیا مجھے پتا تھا میرا حساب ہوگا میں تیاری کرتا رہا اوپر سے اللہ کا اعلان ہوگا فرو کی عیشت راضیہ میرے بندے کو اعلیٰ زندگی مبارک ہو کہاں فی جنہ جنت کی زندگی وہ کیسی ہے عالیہ بڑی بلند ہے اس میں کیا ہے قطوف دانیہ اس کے پھل جھکے ہوئے اس میں کیا ہے فیہما عینان تجریان اس میں چشمے بہتے ہوئے اس میں کیا ہے فیہما من کل فاکہۃ زوجان
اس میں ہر پھل کی بوداد ہے اس میں کیا ہے فیہما فاکہت و نخل و رمان اس میں انار بھی ہے کھجور بھی ہے بے شمار قسم کے پھل بھی ہیں اس میں کیا ہے فیہما عینان نباحتان اس میں فوارہ مارتے چشمے بھی ہیں اس میں کیا ہے متکئین علی فرش بطائنها من استبرق وجن الجنتین دان وہ خوبصورت قالینوں پر بیٹھے ہوئے گاؤ تکیوں پر ٹیک لگا کر ان کے سامنے خوبصورت غلام کھڑے ہیں یطوف علیہم ولدان مخلدون خوبصورت غلام کھڑے ہوئے بأقواب وأباريق وكأس من معين لا يصدعون عنها ولا ينزفون کسی کے ہاتھ میں جام ہے کسی کے ہاتھ میں صراحی ہے کسی کے ہاتھ میں پیالہ ہے کسی کے ہاتھ میں گلاس ہے کسی صراحی میں تسنیم کی شراب ہے کسی میں زنجبیل کی شراب ہے کسی میں معین کی شراب ہے کسی میں کافور کی شراب ہے کسی میں تسنیم کی شراب ہے اور یہ ان کو پلا رہے ہیں بأقواب وأباريق وكأس من معين اس شراب کی صفت یہ ہے کہ ان کے سر میں درد نہیں ہوتا ان کو چکر نہیں آتے یہ بے ہوش نہیں ہوتے یہ لذت پاتے ہیں بے ہوش نہیں ہوتے ان الابرار یشربون من کاس کان مزاجها کافورا اس میں کیا ہے جنتی جنت کی شراب ڈال ڈال کے پی رہے ہیں شراب ڈال ڈال کے پی رہے ہیں یہ ایک لیول ہے یہ ایک لیول ہے جنت کا ایک اس سے اوپر کا لیول ہے وہ کیا ہے یسقون فیہا کاسا کان مزاجها زنجبیلا انہیں اوپر بڑا خوبصورت میدان ہے اور بڑے خوبصورت وہاں مناظر ہیں جہاں ان کے نوکر ان کو شراب پلا رہے ہیں ان کی بیویاں ان کو شراب پلا رہی ہیں جنت کی حوریں ان کو شراب پلا رہی ہیں جنت کے غلام فرشتے ان کو شراب پلا رہے ہیں یہ وی آئی پی لوگ ہیں ایک وی آئی پی لوگ ہیں اس سے بھی اعلیٰ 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 بڑے اعلیٰ درجے کے لوگ ہیں ہائے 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 میں کیا کہوں میں کیا بتاؤں وہاں کا منظر نرالا وہاں کا ساقی نرالا وہ مجلس عجیب وہ میر مجلس عجیب وہ ہم نشین عجیب وہ وہاں کے شرکا عجیب کہ وہاں کا منظر سنو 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 وَاسْتَطَاهُمْ رَبُّهُمْ شَرَابًا طَهُورًا وہاں اللہ خود پلا رہا ہوگا وہاں اللہ خود پلا رہا ہوگا یہ معراج ہے اسلام کی یہ معراج ہے ایمان کی تو جو کراچی میں اللہ اس کے رسول کو راضی کرنے والی زندگی گزار گیا وہ ایمان کے اس درجے پر پہنچنے والا ہے اور وہ جنت کے اس درجے پر پہنچنے والا ہے اگر زندگی غلط گزر گئی کسی کا مال لوٹا کسی کو قتل کیا کسی کی زمین دبائی کسی کی جائیداد دبائی کسی کا حق مارا نمازیں چھوڑی روزے چھوڑے اور یوں ہو گیا جیسے موت جیسے اسے نہیں مرنا یوں ہو گیا جیسے موت اس کے لیے نہیں یوں ہو گیا الخالدون اگر طارق جمیل مرتا ہے تو کوئی اور نہ مرے گا کیا تم سب نہ مرو گے کیا ہم سب نہ مریں گے کیا ہم سب پہ موت کا راج نہ ہوگا آج اپنی طاقت کے نشے میں لوگوں کی گردنیں اڑانے والوں کو یہ یاد نہیں ہے کہ ایک ان کے اوپر رب زندہ سلامت قائم دائم ہے جو ان کی بھی جان نکالے گا ان کی بھی جان نکالے گا ان کی بھی جان نکالے گا اور آخرت کے میدان میں سب سے خوفناک عذاب دو انسانوں کو ہونے والا ہے سن لو میری بات دھیان سے آخرت کے میدان میں دو آدمیوں کو سب سے خوفناک عذاب ہونے والا ہے دو آدمیوں کو سب سے خوفناک عذاب ہونے والا ہے دو آدمی سب سے خوفناک عذاب کا شکار ہونے والے ہیں ایک سود کھانے والا ایک سود کھانے والا ایک سود کھانے والا ایک قتل کرنے والا ایک قتل کرنے والا ایک قتل کرنے والا میرے نبی نے فرمایا اگر کسی ایک آدمی کے قتل پر وہ قتل وہ مقتول مسلمان ہو یا کافر ہو تحریہ ہو ہندو ہو شرابی ہو اگر وہ ناحق قتل کیا جا رہا ہے اور اس کو قتل کرنے میں ساری دنیا کے انسانوں کا مشورہ ہے مار دو 5 عرب انسان کہتے ہیں اس آدمی کو قتل کر دیا جائے اور وہ قتل ناحق ہے تو میرے نبی کا فرمان ہے اللہ اس ایک کے قتل کے بدلے میں 5 عرب کے 5 عرب کو اٹھا کر جہنم میں ڈال دے گا انسان کا خون اتنا قیمتی ہے چاہے کافر کا کیوں نہ ہو چاہے مسلمان کا کیوں نہ ہو چاہے وہ بڑے اور چھوٹے کا کیوں نہ ہو قتل ناحق کائنات کا عظیم ترین جرم ہے جب اس کی نیکیوں کا پلڑا ہلکا ہوگا اور گناہ بڑھ جائیں گے اور خاص طور پر یہ سود کے قتل کے چوری کے ڈاکے کے زنا کے لوگوں کے حقوق اللہ کے حق میں بڑی نرمی ہے نماز نہیں پڑھی بہت بڑا گناہ ہے پر
امید ہے کچھ کام بن جائے کہ اللہ معاملہ اللہ کا ہے روزہ نہیں رکھا بہت بڑا گناہ ہے اللہ کے نبی نے دیکھا ایک آدمی لیٹا ہوا ہے معراج میں اس کے ایک فرشتہ پتھر لاتا ہے اس کے سر کے اوپر مارتا ہے تو اس کا سر قیمہ قیمہ ہو جاتا ہے اور وہ پتھر ادھر چلا جاتا ہے وہ پتھر اٹھانے جاتا ہے اس کے واپس آنے تک اس کا سر پھر ٹھیک ہو جاتا ہے وہ پھر اس پر پتھر مارتا ہے تو آپ نے پوچھا یہ کون ہے کہ یہ وہ ہے جو عشاء کی نماز پڑھے بغیر سو جاتا تھا سزا ہے پر معاملہ اللہ سے ہے لہر میں آ کے جو معاف کیا آپ نے ایک وادی میں دیکھا لوگ الٹے لٹکے ہوئے الٹے اور ان کو نیچے سے آگ جلا رہی اور وہ چیخ رہے آپ نے کہا یہ کون ہے کہ آپ کی امت کے وہ لوگ ہیں جو بغیر کسی وجہ کے روزہ چھوڑ دیتے تھے معاملہ سخت ہے لیکن جہاں حقوق کا معاملہ آ جائے گا لوگوں کے حقوق کا معاملہ آ جائے گا وہاں معاملہ شدید ہو جائے گا شدید ہو جائے گا قیامت کی کچہری میں قیامت کی کچہری میں قیامت کی کچہری میں سب سے پہلے جو کیس پیش کیا جائے گا اللہ کی عدالت میں سب سے پہلے جو مقدمہ پیش کیا جائے گا اللہ کی عدالت میں وہ حابیل اور قابیل کا ہوگا وہ قاتل اور مقتول کا ہوگا دنیا میں جتنے لوگ قتل ہو رہے ہیں اور جتنے لوگ قتل کر رہے ہیں قیامت کے دن ہر قتل ہونے والا اس کی گردن اس کے ہاتھ میں ہوگی اس کی گردن بے گناہ قتل ہونے والی ایک کسی کو عدالت پھانسی پہ چڑھا دیتی ہے وہ تو کسی جرم میں قتل ہوا ہے اگر وہ بے گناہ چڑھا ہے تو وہ جج بھی پکڑا جائے گا وہ گواہ پکڑے جائیں گے وہ جھوٹا کیس لکھوانے والے سارے پکڑے جائیں گے سب کو اللہ جہنم میں ڈالے گا تو ہر مقتول اپنی گردن کو ہاتھ میں لائے گا اور قاتل کے گریبان میں سے ہاتھ ہوگا اور اللہ تعالیٰ سے کہے گا یا اللہ اس سے پوچھ اس نے مجھے کیوں قتل کیا تو خوفناک جرم ہے کسی مسلمان کا خون بہانا کسی انسان کا خون بہانا کسی انسان کو نہ قتل کرنا اگر اس کی نیکیوں کا پلڑا جھک گیا ہلکا ہو گیا اور گناہ بڑھ گئے تو فرشتہ کہے گا یہ ناکام ہو گیا یہ ناکام ہو گئی ناکام ہو گیا ناکام ہو گئی تو اللہ تعالیٰ کہے گا خضوہ پکڑو فحلوہ باندھو ثم الجحیم صلوہ تو جہنم میں بھونو اسے کباب کی طرح تو مجھے دیکھو میری طرف دیکھو جب اس کو پکڑنے لگیں گے نا تو فرشتے آپ پکڑنے آ رہے ہیں تو ہتھ کڑی نہیں لگائیں گے اے دیکھو یہاں سے پکڑ گے یہاں سے یہاں ہاتھ ڈالیں گے یہاں منہ میں ہاتھ ڈالیں گے یہاں اور اس کو ایسے کھینچے گا ایک فرشتہ منہ میں ہاتھ ڈالے گا یہ جھٹکا دے گا تو اس کا نچلا جبڑا سارا نکل کے وہ چلا جائے گا اتنا لمبا اس کا جبڑا ہو جائے گا اور وہ ٹک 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 کلا بازیاں کھاتا گرے گا تو وہ فرشتے کہیں گے تم پہ رحمان نے رحم نہیں کیا ہم کہاں سے رحم کریں تو پھر اللہ کہے گا ہاں اب اسے جہنم کا لباس پہناؤ کیا یاد ہے سرابیلہم من قطران تاکول لک یہ سڑکوں پہ جو لک بچھاتے ہیں تو لک کو گرم کر کے اس کے جسم کے اوپر چڑھا دیا جائے وَبَخْشَا وُجُوهَهُمُ النَّارِ ان کے چہروں پہ آگ کی ٹوپی چڑھا دی جائے لِيَجْزِيَ اللَّهُ كُلَّ نَفْسٍ مَا كَسَبَتْ إِنَّ اللَّهَ سَرِيعُ الْحِسَابِ تاکہ ہر ایک کو اس کا کیے کا بدلہ ملے پھر اسے فرشتے پکڑیں گے گھسیٹیں گے اور جہنم کی آگ کی طرف کھینچ کر لے جائیں گے اِنَّهَا لَظَى نَزَّاعَةً لِلشَّوَى تَدْعُو مَنْ أَدْبَرَ وَتَوَلَّى وَتَوَلَّى وَجَمَعَ فَأَوْعَى او میرے بھائیو اگر جہنم سے سوئی کے ناکے کے برابر سوراخ ہو جائے ایک سوئی سوئی میں دھاگا ڈالنا کمزور نظر والے کو مشکل ہوتا ہے کہ اس کا سوراخ تنگ ہوتا ہے پر روایت میں آتا ہے ایک سوئی کے ناکے کے برابر اگر جہنم میں سے سوراخ کر دیا جائے تو اس میں سے جو آگ نکلے گی ساری دنیا کے انسانوں کو جلا کے راکھ کر دے گی بنا قوانین کا انجام میرے بھائیو کامیابی کا راستہ اسلام اسلام پورے کا پورا دو باتوں کا مجموعہ ہے اسلام دو باتوں کا مجموعہ ہے ایک اللہ کا حق جس کو عبادت کہتے ہیں ایک بندوں کا حق جس کو اخلاق کہتے ہیں
ایک حقوق اللہ ہے ایک حقوق العباد ہے. حقوق اللہ میں نماز سب سے اعلیٰ ہے, روزہ ہے, حج ہے, زکات ہے, کلمہ ایمان 24 گھنٹے اللہ کا حق ہے, نماز 5 دفعہ روزانہ اللہ کا حق ہے, روزہ سال میں 30 دن اللہ کا حق ہے, زکات مالدار پر سال میں 1 دفعہ اللہ کا حق ہے, حج زندگی میں 1 دفعہ اللہ کا حق ہے. یہ اسلام کی ابتدا اور بنیاد ہیں عبادات, جس میں نماز سب سے اعلیٰ درجے کی چیز ہے. اللہ کے نبی نے فرمایا جعلت قرۃ عینی فی الصلاۃ, میری آنکھوں کی ٹھنڈک نماز ہے, میری آنکھوں کی ٹھنڈک نماز ہے. اور اللہ نے 50 نمازیں فرض کی, 5 کی بجائے پھر 5 گھٹائیں, پھر 5 گھٹائیں, پھر 5 گھٹائیں, یہاں تک کہ اس کو 5 پر لے کر آئے. یہ ہماری بنیاد ہے. بنیاد کے بغیر عمارت بنتی نہیں, بنیاد کے بغیر عمارت اٹھتی نہیں. اور جہاں جا کر عمارت مکمل ہوتی ہے وہ چھت ہے. تو اسلام کی بنیاد ہے عبادت, اور اسلام کی انتہا ہے اچھے اخلاق. اسلام کی انتہا ہے اچھے اخلاق. اسلام کی انتہا ہے اچھے اخلاق. اسلام عبادت سے شروع ہوتا ہے اور اچھے اخلاق پر جا کر یہ مکمل ہوتا ہے. اور اچھے اخلاق کی انتہا 3 چیزوں کا نام ہے, تصل من قطع وترحم من حرمک وتعف عن من ظلمک. اچھے اخلاق 3 چیزوں کا نام ہے. اللہ کے نبی کا فرمان ہے جو اپنے اخلاق اچھے کر لے میں ضامن ہوں اسے جنت الفردوس میں گھر لے کر دوں گا. ضمانت, نماز پہ ضمانت نہیں, روزے پہ ضمانت نہیں, حج پہ ضمانت نہیں, زکات پہ ضمانت نہیں. خوشخبریاں ہیں لیکن اچھے اخلاق بنانے پر ضمانت ہے کہ تم 3 کام کر لو میں ضامن ہوں تمہیں جنت الفردوس میں گھر لے کر دوں گا. 3 کام کیا ہے؟ فصل من قطع, جو توڑے اس سے جوڑو. وتعطی من حرم, جو تمہارا حق چھینے تم اس سے اس کا حق نہ چھینو. اگر کراچی میں یہ ایک حدیث زندہ ہو جائے تو سارے کراچی میں امن قائم ہو جائے, سارے کراچی میں محبت ہی محبت ہو. کیوں ظلم و ستم ہے, کیوں قتل و غارت ہے کہ ایک دوسرے کا حق چھیننے کی کوشش کی جا رہی, ایک دوسرے پر ظلم و ستم. اخلاق ختم ہو گئے, نمازیں موجود ہیں, اخلاق کوئی نہیں. روزے آنے والے ہیں, کروڑوں لوگ روزہ رکھیں گے, اخلاق کوئی نہیں ہے. حج کرنے کے لیے لاکھوں لوگ جائیں گے, اخلاق کوئی نہیں. زکات دینے والے کروڑوں لوگ ہیں, اخلاق کوئی نہیں. تہجد پڑھنے والے کروڑوں لوگ ہیں, اخلاق کوئی نہیں ہے. ذکر کرنے والے کروڑوں لوگ ہیں, اخلاق کوئی نہیں ہے. تسبیح پڑھنے والے کروڑوں لوگ ہیں, اخلاق کوئی نہیں ہے. مسجدیں بنانے والے لاکھوں لوگ ہیں, اخلاق کوئی نہیں ہے. مدرسے میں پڑھنے والے کروڑ لاکھوں لوگ ہیں, اخلاق کوئی نہیں ہے. خیرات صدقہ کرنے والے لاکھوں کروڑوں لوگ ہیں, اخلاق کوئی نہیں ہے. ایک صدق زندہ ہو جائے تو سارا ملک امن کا گہوارہ بن جائے گا. تصل من قطع, جو توڑے اس سے جوڑو. وتعطی من حرمت, جو تمہارا حق تم سے چھین لے تم اس کا حق اس کے گھر جا کے دے دو. وتعف عن من ظلمت, جو زیادتی کرے اسے معاف کر دو, جو زیادتی کرے اسے معاف کر دو. کہ یہ 3 کام تم کر لو تو میں تمہیں جنت الفردوس میں گھر لے کر دوں گا. اخلاق پر جا کر دین مکمل ہوتا ہے, اخلاق پر جا کر ایمان مکمل ہوتا ہے. ایک صحابی نے عرض کی یا رسول اللہ ایل ایمان افضل, سب سے بہترین ایمان کیا ہے؟ تو آپ نے فرمایا حسن الاخلاق, اچھے اخلاق سب سے بہترین ایمان ہے. آپ نے فرمایا ایو اور الاسلام اوسط, آپ نے فرمایا اسلام کا سب سے مضبوط عمل کیا ہے؟ تو صحابہ نے کہا جہاد. تو آپ نے فرمایا جہاد بہت اچھا عمل ہے, پر اسلام کا سب سے مضبوط عمل جہاد نہیں ہے. پھر صحابہ نے عرض کیا نماز, تو آپ نے فرمایا نماز بہت اچھا عمل ہے لیکن اسلام کا سب سے مضبوط عمل نماز نہیں ہے. پھر صحابہ نے عرض کیا حج, تو آپ نے فرمایا حج بہت بڑا عمل ہے لیکن اسلام کا سب سے مضبوط عمل نہیں ہے. آپ نے فرمایا, صحابہ نے عرض کی پھر روزہ, آپ نے فرمایا روزہ
بہت اچھا عمل ہے پر اسلام کا سب سے مضبوط عمل نہیں ہے. پھر آپ نے پھر صحابہ نے عرض کی یا رسول اللہ پھر آپ بتائیں اسلام کا سب سے مضبوط عمل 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 سب سے مضبوط عمل تو آپ یا رسول اللہ آپ بتائیں. آپ نے فرمایا اسلام کا سب سے مضبوط عمل وہ آپس میں اللہ کے لیے محبت کرنا ہے, اللہ کے لیے محبت کرنا ہے, اللہ کے لیے بغض رکھنا ہے, اللہ کے لیے محبت پر اللہ تعالیٰ کی سنو. اللہ تعالیٰ کہتا وجبت محبتی للمتعارفین فیہا سبحان اللہ. اللہ نے یہ نہیں کہا جو لوگ آپس میں اللہ کے لیے محبت کرتے ہیں میں بھی ان سے محبت کرتا ہوں, یہ نہیں کہا. کہنا یہی چاہتا ہے جو لوگ آپس میں اللہ کے لیے محبت کرتے ہیں ان کی محبت کی بنیاد قوم نہیں ہوتی, رنگ نہیں ہوتا, نسل نہیں, زبان نہیں, پیشہ نہیں, ملک نہیں, صوبہ نہیں, شہر نہیں, پڑوس نہیں, صرف اللہ. بھائی تمہیں اس سے کیوں محبت ہے؟ بھائی اللہ کے لیے. تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے جو لوگ صرف میری ذات کی وجہ سے آپس میں محبت کرتے ہیں میرے اوپر فرض ہو جاتا ہے ان سے محبت کرنا. پر اللہ پہ کوئی چیز فرض ہو سکتی؟ اللہ پر کوئی چیز واجب ہو سکتی؟ اللہ کے ذمے کوئی چیز ہو سکتی ہو تو شوق نہیں, اس کے ذمے کچھ نہیں. لیکن وہ کہتا ہے جو میرے بندے ہند سندھ ایران توران پنجاب بلوچستان کراچی میں جو مجھ سے محبت کرتے ہیں جو میری خاطر آپس میں محبت کرتے ہیں میرے اوپر واجب ہو جاتا ہے ان سے محبت کرنا. یہ اسلام کا سب سے مضبوط عمل ہے. میرے بھائیو اس وقت اس عمل کی کمی نے آگ لگا دی ہے, اس عمل کی کمی نے آگ لگا دی ہے. آپس میں اللہ کے لیے محبت کرو, آپس میں اللہ کے لیے ملو, اللہ کے لیے جدا ہو, اللہ کے لیے ایک دوسرے پر خرچ کرو. ایک اللہ کے نبی نے فرمایا ایک آدمی ایک بستی سے دوسری بستی جا رہا تھا اپنے کسی دوست کو ملنے کے لیے, تو اللہ نے راستے میں ایک فرشتہ بھیجا. فرشتے نے پوچھا بھائی آپ کہاں جا رہے ہو؟ کبھی میں اپنے دوست کو ملنے جا رہا ہوں. کا کوئی تجارت کا نہیں, کوئی کاروبار کا نہیں, کا کوئی کام ہے کا نہیں, کس لیے جا رہے ہو؟ کا صرف اللہ کے لیے ملنے جا رہا ہوں. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا فرشتے سے ایسے خوشخبری دو کہ تیر تو خود بھی پاک ہو گیا, تیرا جانا بھی پاک ہو گیا, تیرا قدم قدم پاک ہو گیا اور تجھے جنت میں محل کی بشارت ہو, جنت میں محل کی بشارت ہو کہ تم نے جنت میں گھر بنا لیا. تو میرے بھائیو آپس میں محبت کرنا سیکھو, آپس میں الفت سے رہنا سیکھو, آپس میں پیار سے رہنا سیکھو, ایک دوسرے کو معاف کرنا سیکھو, درگزر کرنا سیکھو. 20 سال اللہ کے نبی کو قتل کے منصوبے بنانے والے مکہ مکرمہ کے لوگ جب آپ نے فتح پائی, جب آپ فاتحانہ مکہ میں داخل ہوئے تو سارے ڈر رہے تھے کہ اب ہماری خیر نہیں ہے, اب ہماری خیر نہیں ہے, اب محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے قتل کا حکم عام دے, قتل عام کا حکم دیا جائے گا. آپ نے مکہ فتح کیا, ایسے بیت اللہ کے دروازے پر کھڑے ہوئے اور اس طرح کھڑے ہوئے مکے والوں میں تمہارے ساتھ کیا کرنے والا ہوں. تو اب سب امید میں ہیں کہ قتل آج خون بہے گا, آج گردنیں کٹیں گی. یہاں کیا ہو رہا ہے؟ جس کے ہاتھ میں طاقت ہے وہی کہتا اگلے کا سر اڑا دو, جس کے ہاتھ میں کرشن کوٹ ہے وہ اگلے کے سینے میں اتار دو. اس دیوانے کو یہ نہیں پتا کہ ایک دن تو بھی مٹی میں چلا جائے گا, ایک دن تو بھی قبر میں چلا جائے گا. ایک خون کے قطرے کا حساب نہیں دیا جا سکتا, پورا انسان خون میں نہلا دیا تو اس کا حساب کہاں سے دے گا وہ, اس کا جواب کہاں سے دے گا وہ؟ سارے شہر ابھی قتل کا حکم ہوگا. تو سہیل بن عمر نے کہا آپ تو بڑے سخی ہیں,
سخی کے بیٹے ہیں بڑے کریم ہیں کریم کے بیٹے ہیں ہم آپ سے کرم کی امید رکھتے ہیں اے ہے تو میرے نبی نے فرمایا ہاں ہاں آج اگر میں چاہوں تو تم سب کی گردنیں اڑا دوں لیکن میں آج وہ کروں گا جو میرے بھائی یوسف نے اپنے بھائیوں کے ساتھ کیا تھا کہ جنہوں نے یوسف علیہ السلام کو بھی قتل تک پہنچایا اور 40 سال ان کو غریب الوطن بنایا اور کیا کیا دکھوں سے انہیں گزرنا پڑا اور کیا کیا انہوں نے کڑواہٹ کو چکھنا انہیں چکھنا پڑا لیکن یوسف علیہ السلام کے بھائیوں سے یوسف نے کہا تھا جاؤ چلے جاؤ تم پہ کوئی الزام نہیں میں نے تمہیں معاف کیا تو اے حق والے جاؤ میں نے تمہیں معاف کیا ہم اس کی امت ہیں جو قاتلوں کو معاف کرتا ہے ہم گالی نکالنے والے کو قدر کرنے کے پیچھے قدر رہے ہیں آپ نے کعبے کی چابی ایک خاندان ہے شیبہ تو عثمان بن ابی طلحہ چابی والے تو ایک دن آپ نے عثمان سے کہا عثمان ذرا بیت اللہ تو کھول دو میں اندر جانا چاہتا ہوں تو اس نے کہا جاؤ جاؤ اپنا کام کرو تیرے جیسے کے لیے بیت اللہ کھولوں گا مکی کی بات تو آپ نے فرمایا عثمان وہ کیا دن ہوگا جب بیت اللہ کی چابی میرے ہاتھ میں ہوگی میں جس کو چاہوں گا دوں گا تو وہ ہنسنے لگا کہنے لگا تم پاگل تو نہیں ہو گئے ہو تو خواب تو نہیں دیکھ رہے ہو تیرے جیسے کو یہ چابی مل جائے گی بڑے بڑے دیکھے دعوے کرنے میں جا اپنا کام کر آپ مسکراتے ہوئے چلے گئے مکہ فتح ہو گیا عثمان بن ابی طلحہ چھپ گئے بھاگ گئے کہ آج میں قتل کیا جاؤں گا انہیں وہ محمد مصطفیٰ کی بات یاد آئی کہ وہ کیا دن ہوگا جب مکے کی بیت اللہ کی چابی میرے ہاتھ میں ہوگی وہ بھاگ گئے وہ چھپ گئے تو اب دروازہ بند تھا تالا بند لگا ہوا تھا تو آپ نے فرمایا چابی منگوائی جائے تو حضرت علی عثمان بن ابی طلحہ کو ڈھونڈنے نکلے ان کو ایک گھر میں ڈھونڈ لیا تو ان کا بازو مروڑ کر ان کے ہاتھ سے چابی چھینی اور چھین کر لائے آپ نے چابی کو بیت اللہ کو کھولا اندر تشریف لے گئے بت رکھے تھے ہٹائے نوافل پڑے پھر باہر نکلے پھر آپ نے فرمایا عثمان بن ابی طلحہ کو بلایا جائے تو حضرت عباس کہنے لگے یا رسول اللہ یہ چابی آپ اپنے خاندان کو دیں یہ ہمارا قومی اثاثہ بن جائے یہ ہمارا وہ ہمارا اسی پر تو سارے لڑ رہے ہو ایک دوسرے کی گردنیں کاٹ رہے ہو اسی پر تو گردنیں کاٹ رہے ہو یہ ہمارا وہ ہمارا ہے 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 موت جو بھول گئی تو آپ حضرت عباس نے کہا یا رسول اللہ چابی آپ بنو ہاشم کو دیں اپنے خاندان کو دیں اپنی قوم کو دیں ہمیں دیں تاکہ چابی ہمارے ہاتھ میں ہو بیت اللہ کی چابی بڑی عزت کی چیز ہے آپ خاموش آپ نے کہا عثمان بن ابی طلحہ کو بلایا جائے کسی کو خواب و خیال بھی نہیں کہ آپ کیا کرنے والے ہیں کسی کے جی میں یوں آ رہا ہے کہ آج عثمان بن ابی طلحہ کو آپ لان تان کریں گے دیکھ لیا تو نے تیری ایسی کی تیسی تو نے میرے ساتھ یہ کیا آج اس کی خوب رگڑائی ہوگی عثمان آئے شرمندہ سر چکا ہوا گردن چھکی ہوئی اور ایسے کنکنیوں سے اللہ کے نبی کو دیکھ رہے کہ دیکھو میرے ساتھ کیا ہوتا ہے آپ کے ہاتھ میں چابی آپ ایسے کر رہے ہیں کتنی بڑی میں نے دیکھی ہے وہ چابی کتنی بڑی چابی کہ وہ جو چابی بردار ہے اس کے تبلیغ میں 10 دن لگے ہیں وہ آیا تھا ریمنڈ آیا تھا 10 دن لگانے اس نے اللہ کے فضل سے مجھے بیت اللہ کے اندر 2 دفعہ داخل کیا تو وہ اس ان کے ہاتھ میں نے وہ چابی دیکھی تو وہ 2 دفعہ میں بیت اللہ کے اندر گیا ہوں اس کی برکت سے بار بار فرمایا عثمان آئیے چابی میرے ہاتھ میں ہے وہ دن یاد ہے جب میں نے تمہیں کہا تھا کہ وہ کیا وقت ہوگا جب یہ چابی میرے ہاتھ میں ہوگی میں جسے چاہوں گا دوں گا تو وہ نیچے سر چکائے ہوئے ان کو خواب و خیال بھی نہیں کہ کیا ہونے والا ہے تو آپ نے چابی پکڑ کہا عثمان یہ لے یہ چابی میں تجھے ہی دیتا ہوں جو میں محروم کرنے والوں کو عطا کیا کرتا ہوں
میں ظلم کرنے والوں کو معاف کیا کرتا ہوں, میں جان کے دشمنوں پہ احسان کیا کرتا ہوں, ہاں میں پتھر مارنے والے کو پھول پیش کرتا ہوں, گالی دینے والے کو دعا دیتا ہوں. تم تو گالی دینے والے کو کہتے ہو قتل کر دیا جائے. طالب عثمان یہ چابی تیرے ہاتھ میں ہے, خود ہو خالدن تالدن لا ينزع عنك الا ظالم. یہ چابی لے لے, قیامت تک یہ چابی تیری نسل میں رہے گی, تیرے خاندان میں رہے گی, کوئی اس سے واپس نہیں لے سکتا. عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اولاد نہیں تھی, ان کے بھائی تھے شیبہ بن ابی طلحہ, تو انہوں نے وہ چابی اپنے بھائی کو دی. شیبہ شیبہ سے لے کر آج تک وہ چابی ان کے خاندان میں چلی آ رہی ہے. یزید نے اپنی طاقت کے گھمنڈ اور خمار میں وہ چابی چھین لی اور اپنے ایک مقرب کو دے دی, ہزار دفعہ لگائی تالا نہیں کھلا, نہیں کھلا, نہیں کھلا. کب بلاؤ شیبہ کو بڑا یوں کیا تک کر تالا کھل کے وہ گیا. ہاں خود ہو خالدن تالدن, پیچھے رحمت للعالمین کی دعا ہے کہ اے شیبہ اے عثمان یہ چابی تیری نسل میں رہے گی, کبھی نہیں نکل سکتی. ہم اس نبی کے امتی ہیں جس نے جان کے دشمنوں کو بھی معاف کرنا سکھایا, قتل کرنے والوں کو معاف کرنا سکھایا. چچا کے قاتل حمزہ, قاتل کو تو قتل کرنا حق ہے, عدالت قتل کا فیصلہ کیوں دیتی ہے کہ اس نے قتل کیا ہے, اس کو قتل کر دیا جائے, اسے پھانسی چڑھا دیا جائے یا قدم اڑا دی جائے. تو حضرت حمزہ کو قتل کرنے والا, شہید کرنے والا وحشی, کسی نے اسے کہا وحشی سے جو کلمہ پڑھ لے اس کو کچھ نہیں کہتے, اگر تمہیں جان مکہ پتا ہو گیا. وحشی بھاگ گیا, اب وہ سوچ رہا میں کدھر جان بچاؤں, تو کسی نے مشورہ دیا کلمہ پڑھ لے تو جان بچ جائے گی. تو وحشی نے منہ چھپایا ایسے, جسے میں نے آپ کے سامنے نقاب بنا لیا, ایسے منہ چھپایا اور مدینے میں پہنچا. اور اللہ کے نبی مسجد نبی میں ایسے بیٹھتے تھے, ایسے کسی خیال میں گم تھے, ایسے بیٹھے نیچے سر کر کے ایسے بیٹھے ہوئے تھے, چوپڑی مار کے ایسے بیٹھے ہوئے تھے. تو وحشی ایسے آیا اور ایک دم یوں کیا, کہنے لگا اشہد انک رسول اللہ. تو آپ نے ایسے دیکھا, آپ نے نہیں پہچانا. تو صحابہ نے پہچان لیا, ٹک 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 تلواریں نکلی میانوں سے, یا رسول اللہ. وحشی ہر صحابی کی تمنا ہے کہ آج اس کے خون سے میری تلوار رنگین ہو کر پکے کہ میرے نبی کے چچا کا قاتل ہے, اور اللہ کے نبی کو آج جو ٹھنڈک پہنچے گی وحشی کے قتل سے وہ کسی چیز سے نہیں پہنچے گی, تو آج میں نبی کی ٹھنڈک کا سبب بن جاؤں. تو ٹھک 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 تلواروں کے نکلنے کی آواز, یا رسول اللہ وحشی. تو آپ نے اس کو دیکھا, وہ تو کہہ چکا تھا اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد انک رسول اللہ. آپ نے ایسے دیکھا, آپ نے صحابہ کو دیکھا, آپ نے ایسے کیا, پیچھے ہٹ جاؤ. اسلام اور رجل واحد احب الی من قتل الف کافر, ایک آدمی کا کلمہ پڑھ دینا مجھے ہزار کافروں کو قتل کرنے سے زیادہ محبوب ہے. اور آپ نے اس کو بڑی حسرت سے دیکھا ایسے, اور آپ نے کہا اوحشی انت, تو وحشی ہے؟ جی نعم. آپ نے کہا وہ پڑھ لو, یہاں بیٹھ میرے آگے بیٹھ گئے. آپ نے فرمایا میرا چچا تو شیر تھا, تیرے ہاتھوں قتل کیسے ہو؟ مجھے 7 سال ہو چکے ہیں شہید ہوئے, 7 سال. یہ جو بات ہو رہی ہے 7 برس بعد کا یہ قصہ ہو رہا ہے. انہوں نے عرض کی یا رسول اللہ میں تو حمزہ کو سوتے میں بھی قتل نہیں کر سکتا تھا, مجھے تو میرے اوپر تم کا اتنا روب تھا, مجھے تو میرے سردار نے کہا
تو علی حمزہ محمد تین میں سے کسی کو قتل کر دے آزاد کر دوں گا. تو نہ میرا خیال آپ کو قتل کرنے کا تھا اور نہ میرا خیال حمزہ کو قتل کرنے کا تھا. میں علی کو قتل کرنا چاہتا تھا. میں چھپ کے وار کرتا ہوں, میرا وار چھپ کے اتر. تو میں جب علی کے قریب پہنچا تو میں نے دیکھا جیسے اس کی تلوار چل رہی تھی ویسے اس کی نظر چل رہی تھی, اس کی نظر چاروں طرف چل رہی تھی. تو میں تو چھپ کے وار کرتا ہوں تو میں نے دیکھا کہ یہ آدمی تو بیدار ہے, یہ تو ہر وقت یوں دیکھ رہا ہے, تو میں اس پہ چھپ کے وار نہیں کر سکتا. تو پھر میں چلتا چلتا حمزہ کے قریب پہنچا تو میں نے دیکھا ان کے دونوں ہاتھوں میں تلوار تھی اور وہ اندھا دھند آگے کافروں کو قتل کرتے ہوئے پڑ رہے تھے اور دائیں بائیں سے غافل تھے. تو بس میں ایک پتھر کے پیچھے چھپ کے بیٹھ گیا. جب وہ لڑتے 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 میرے پتھر کے سامنے آئے تو میں نے گردن اٹھا کے دیکھا تو وہ میری طرف سے بے خبر تھے. بس میں نے اپنے پتھر اور اسے تولا اور حبشہ کے لوگ برچھا مارنے کے بڑے ماہر تھے, دور سے برچھا پھینکنا. تو میں نے دور سے جو پھینکا تو ان کے کلیجے اور جگر کو چیرتا ہوا باہر نکل گیا. تو انہوں نے مجھے ایک دفعہ یوں دیکھا تو مجھے لگا, جب انہوں نے مجھے دیکھا تو مجھے یوں لگا کہ میری جان نکل جائے گی. مجھے پر اتنی دہشت داری ہوئی میں بھاگ گیا, لیکن ایک ساتھ ان کو خون کی الٹی آئی اور وہ گرے اور مجھے آوازیں آئیں ابا ہمارا ابا ہمارا. ابو ہمارا آپ کی کنیت ہے کہ شہید ہو گئے شہید ہو گئے. پھر میں بھاگ گیا. یہ جب آپ نے جب انہوں نے کہانی سنائی تو اللہ کے نبی پھر ہچکیاں لے کر رونے لگے ہیں. اتنا صدمہ تھا کہ 7 سال کے بعد بھی آپ زارو قطار روئے ہیں, لیکن اس کو رضی اللہ عنہ بنا دیا, وحشی سے وحشی رضی اللہ عنہ بنا دیا اور جنت کا حقدار بنا دیا اور معاف کر کے کراچی کی آگ کو بجھانے کا پیغام دیا کہ تم مسلمان ہو کر ایک دوسرے کی گردنیں کاٹ رہے ہو, کل میرے دربار میں آؤ گے تو مجھے کیا جواب دو گے. جب حسین کا مظلوم سر کٹا ہوا سامنے آئے گا, جب عبداللہ بن حسین کا معصوم کٹا ہوا سر سامنے آئے گا, اور جب میری بیٹی زینب کا پھٹا ہوا, اے تم کیا ظلم کھا رہے ہو, ظالم بن کے نہ مرو, ظالم بن کے نہ مرو, مظلوم بن کے مر جاؤ. اللہ کی قسم کوئی گھاٹا نہیں, اللہ کی قسم کوئی گھاٹا نہیں. ظالم بن کر مرنے میں گھاٹا ہی گھاٹا ہے, مظلوم بن کر مرنے میں نفع ہی نفع ہے, نفع ہی نفع ہے. ہاں نے فرمایا وحشی اللہ تیرا بھلا کرے, اللہ تیرا بھلا کرے, جب تو میری مجلس میں آیا کر تو میرے سامنے نہ بیٹھا کر, مجھے میرے چچا کا غم رلا دیتا ہے, میری آنکھوں سے اوجھل ہو کے بیٹھا کر, جس کو دیکھنے کی بھی سکت نہیں تھی اس کو بھی معاف کر کے دکھایا اور اسے بھی جنت کا راستہ بتایا اور جنت تک پہنچایا, بتایا نہیں پہنچایا. تو میرے بھائیوں یہ پیغام عمل لے کر ہم سب آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے ہیں کہ آپ سارے بھائیو اس شہر کو پر امن بنانے کی کوشش کرو, محبت کا پیغام دو. اسلام محبت کا پیغام دیتا ہے. پچھلی بار اگر کمی زیادتیں ہوئی ہیں تو ہم توبہ کریں. اسلام کے 2 جز ہیں, ایک عبادت ہے ایک اخلاق ہے. اخلاق میں معاف کرنا, درگزر کرنا, چھوٹا بن جانا سب سے اعلیٰ درجے کی چیز ہے. جو اب تک جو ہم سے کوتاہیاں ہوئی ہیں, رمضان کے آنے میں 2 دن باقی ہیں, تو ہم سب توبہ کر لیں تاکہ رمضان کی برکتیں ہمیں نصیب ہو سکیں. کہ رمضان میں اللہ ہر آدمی کی بخشش کرتا ہے پر 4 آدمیوں کی بخشش نہیں ہوتی. ایک شراب پینے والا, ایک ماں باپ کا نافرمان, ایک مسلمانوں سے کینہ رکھنے والا, بغض رکھنے والا. ہم کیسے بغض رکھیں کہ ہمارے روزے برباد, ہماری عید برباد, ہماری شب قدر برباد ہو جائے گی, اور ایک رشتہ داروں سے برا سلوک کرنے والا, یہ 4 آدمی نہیں بخشے جاتے. تو بھائیو آؤ ہم سب مل کر اجتماعی توبہ کریں اور اپنے اللہ کو راضی کریں اور آئندہ آنے والے وقت کو قیمتی بنائیں, اور اس توبہ کو پختہ کرنے کے لیے سارا مجمع تبلیغ میں اللہ کے راستے میں 4 مہینے لگانے کی نیت اور ارادہ کرے. کرتے ہو نا ارادہ, توبہ کی نیت بھی کرتے ہو نا؟ ایک دفعہ باہر گلیوں میں بھی بہت بڑا مجمع ہے اور آپ اندر مسجد میں بھی بہت بڑا مجمع ہے, اور ماشاءاللہ ساری کے ساری نرسری ہے, سب نوجوان ہیں,
سب نوجوان ہیں ماشاءاللہ تو ایک دفعہ سارے میرے ساتھ کہو یا اللہ میری توبہ ایک دفعہ اور کہہ دو یا اللہ میری توبہ ایک دفعہ اور کہہ دو یا اللہ میری توبہ اگر آپ نے دل سے کہا ہے تو آپ کو مبارک تو اللہ کی قسم آپ کے سب گناہ معاف ہو سارے معاف ہو آپ کے بدن پر ایک مچھر کے پر کے برابر گناہ باقی نہیں اللہ نے آپ کو معاف کر دیا معاف کر دیا آج اللہ کو راضی کر لو نیت کرتے ہو سارے درود شریف پڑھو اللہم لک الحمد کما انت اہل وصلی علی محمد کما انت اہل وقل بنا ما انت اہل انک اہل تقوی و اہل مغفرہ اللہ نے توبہ کی ہے معافی مانگ لے ہمیں معاف کر دے ہمیں معاف کر دے یہ سارا مجمع تیرے سامنے معافی مانگتا ہے ہمیں معاف کر دے تو نے سمجھایا ہم نہ سمجھے تو نے روکا ہم نہ رکے آج ہم تیرے باغاہ میں معافی مانگتے ہیں یا اللہ معافی مانگتے ہیں ہمارا سارا دیش خون سے رنگین ہو گیا ہے سارا کراچی خون سے رنگین ہو گیا ہے یا اللہ تو آ جانا آ جانا یا اللہ تو کر دینا یا اللہ کر دینا کر دے میرے مولا تو آ جا اے کریم اللہ اے مہربان اللہ اے غفور رحیم اللہ تو آ جا تیری بڑی مہربانی کر دے امن کو غائب کر دے نفرت کی آگ بجھا دے محبت کے پھول کھلا دے ان سے ہم سب سے راضی ہو جا ہمیں شیطان نے برباد کیا ہمیں شیطانی طاقتوں نے برباد کیا تیرا نبی تو چور کے ہاتھ کٹنے پر رویا تھا ہمارے تو معصوم بچوں کے گلے کٹ رہے ہیں پانی کی طرح خون بہ رہا ہے تو کر دینا تو کرنا تو کر یا اللہ تو ارادہ فرما یا اللہ تو فرما دے ارادہ کر لے میرے مولا ارادہ فرما دے تیرے مولا تیرا احسان تیری مہربانی ہم تیرے حقیر فقیر بندے تیری بارگاہ میں منت کرتے ہیں فریاد کرتے ہیں ہماری فریاد کو قبول فرما قبول فرما امن کو قائم فرما محبتوں کو قائم فرما نفرتوں کی آگ کو ختم فرما جو یہ آگ بھڑکا رہے ہیں ان سے تو نمٹ دے میرے مولا ان سے تو نمٹ دے میرے مولا تو نمٹ میرے مولا تو کہاں ہے آج تیرے بندے یہ تک کہہ رہے ہیں کہ تو کہاں ہے آج کا باطل بھی ہمیں کہتا ہے تمہارا رب کدھر ہے ہم بھی تجھے بلانے آئے ہیں کہ تو آ جا میرے آقا تیری مہربانی تیرا احسان عظیم تو آ جا ہماری دنیا اور آخرت بنا دے ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله تعالى على النبي الكريم آمين برحمتك يا رحم الراحمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته